الشياطين وأعوذ بك رب يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال علي بن أبي طالب علیہم الصلاۃ والسلام جہاد المرأۃ حسن التبعل۔ عزیزان محترم، اس پہلے خطبے میں سب سے پہلے اپنے نفس اور آپ سب کو تقوی الہی کی سفارش اور گزارش کرتے ہوئے، اس لیے کہ تقوی الہی وہ الہی سسٹم ہے کہ جو ہم کو انسانیت کی طرف لے کے آگے بڑھتا ہے۔ تقوی ہمارے اندر شجاعت پیدا کرتا ہے، تقوی ہمارے اندر حق گوئی کی صلاحیت پیدا کرتا ہے، تقوی ہمارے اندر عدل و انصاف کی ہمت پیدا کرتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ عدل و انصاف کے لیے بھی ہمت ضروری ہے، حق گوئی کے لیے بھی شجاعت ضروری ہے۔ تقوی الہی وہ ہے کہ جو ہم کو اللہ سے نزدیک کرتا ہے۔ ہماری زندگی کے مقاصد میں سے اہم ترین مقصد اللہ سے قریب، اور تقوی وہ راستہ ہے کہ جو سب سے زیادہ ہم کو اللہ سے قریب کرتا ہے۔ آئیے اس کے بعد مولا متقیان امیر بیان حضرت علی ابن ابی طالب کا قول، جس پہ مسلسل گفتگو چل رہی تھی اور سلسلے کا آخری پوائنٹ جو رہ گیا تھا وہ آپ کی خدمت میں عرض کریں، جس قول میں مولا نے فرمایا ہے کہ جہاد المرأۃ حسن التبعل، عورت کا جہاد یہ ہے کہ وہ شوہر کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے۔ چار جملے تھے اس میں، پہلا کہ نماز ہر متقی کے لیے تقرب کا ذریعہ اور وسیلہ ہے، حج ہر کمزور کے لیے جہاد ہے، اور ہر چیز کی ایک زکوٰۃ ہوتی ہے، بدن کی زکوٰۃ روزہ ہے، اور چوتھا جملہ اس کا کہ عورت کا جہاد شوہر کے ساتھ بہترین برتاؤ۔ بہترین برتاؤ کی کافی طولانی وضاحت ہے کہ بہترین برتاؤ کہتے کس کو ہیں، کسی حد تک اس کے بعض پوائنٹس پہ ہم نے آپ کی خدمت میں روشنی ڈالی آپ کے سامنے کہ کس طریقے سے ایک عورت اپنے شوہر کے ساتھ اچھا برتاؤ کر سکتی ہے۔ یہ اچھا برتاؤ صرف اخلاق اور ان چیزوں میں محدود نہیں ہے، لیکن اہم ہے۔ اچھا اخلاق ہو، اچھا طور طریقہ ہو، اچھی طریقے سے گھر کا رکھ رکھاؤ ہو، ساری چیزیں، امانت داری سے کام لے، خیانت نہ کرے اس کے ساتھ، عفت و پاکیزگی کا خیال رکھے، بہت ساری چیزیں ہیں کہ جو اس میں شامل ہیں۔ اور جب یہ اچھا اخلاق، اچھے طریقے سے فعالیت، ایکٹیویٹیز، ان چیزوں کو وہ پیش کرے گی تو اس کو اسلام نے کہا گیا ہے کہ یہ جہاد ہے، یہ جہاد ہے۔ وہ صورتحال جو اس میں پیدا ہوتی ہیں ان میں سے بعض صورتوں پہ گفتگو ہوئی، لیکن ہو سکتا ہے کہ اس کا ایک ریئیکشن پیدا ہو جائے اگر یہ حالات سامنے آئے کہ نہیں، عورت کا کام یہ ہے کہ اچھا برتاؤ کرے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ شوہر ہر طریقے سے پھر عورت کا امتحان لینے لگے کہ تمہارا کام تو اچھا برتاؤ، ابھی ہم ڈانٹیں گے بھی، کچھ بھی کریں گے، حتیٰ شاید اور بھی زیادہ ظلم ہو۔ تو اس طرح سے یہ حق نہیں ہے کہ مثلا شوہر کہیں سے کوئی زیادتی کرے اس کے ساتھ، شوہر بھی اچھے برتاؤ کی کوشش کرے، اچھا برتاؤ ہی کرے، ایسا نہیں کہ شوہر کے لیے اچھا برتاؤ نہیں۔ اگر بائی دی وے کچھ ایسے حالات پیش آتے ہیں کہ مثلا دھوکے میں، انجانے میں، غلطی سے
کچھ ایسے حالات پیش آتے ہیں کہ جب مثلاً وہ ناراضگی کا اظہار کر دے یا کچھ اس کی طرف سے ایسی چیز سامنے آئے کہ جو نارمل حالات میں قابل قبول نہیں ہوتی ہے. تو اب عورت اگر اچھے طریقے سے اس کو فیس کر لیتی ہے تو اللہ نے اس کو بہت بڑا اجر اس کے لیے معین کیا. اور اس کی وجہ یہ ہے, اس کا ریزن یہ ہے کہ ایسا نہ ہو کہ چھوٹی چھوٹی بات میں روز ہسبینڈ وائف لڑے رہیں اور روز جو ہے وہ جھگڑا ہو اور روز حالات خراب ہوں. اس لیے رکھا گیا ہے کہ ان لوگوں کے جو بیچ کا رشتہ ہے یہ رشتہ مضبوط ہو, یہ آگے کی طرف بڑھے. لیکن اس کا قطن وہ مطلب نہیں ہے کہ اس طرف سے غلط رویہ اپنایا جائے. لہٰذا آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا خود ائمہ اطہار علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو, سیرت کو دیکھیں کہ وہ اپنی فیملی کے ساتھ کیسا برتاؤ کرتے تھے. تاریخ میں ایسی ازواج کا بھی نام ہے کہ جنہوں نے بہت اچھا رویہ نہیں اپنایا لیکن ائمہ ان کے ساتھ کیسا برتاؤ کرتے تھے. ہمارے لیے ائمہ نمونہ عمل ہیں, ائمہ آئیڈیل ہیں. حتیٰ علماء, بعض ایسے علماء ملتے ہیں کہ جنہوں نے اپنی پوری زندگی میں اپنی وائف سے تیز آواز میں بات نہیں کی. ہسبینڈ اور وائف کی ذمہ داریوں میں یہ ہے کہ دونوں ایک دوسرے کی رسپیکٹ کریں اور اسی سے رشتہ مضبوط ہوتا ہے, آگے بڑھتا ہے. ایک دوسرے کی سے احترام کے ساتھ گفتگو کریں, احترام سے بات کریں. لہذا حسن التباعل کا مطلب یہ نہیں ہے کہ شوہر جو دل چاہے منمانی کرے سارا غصہ, ہاں ایسا نہیں ہے کہ مثلا پورے دنیا اور جہان کا دن بھر کی تھکائی اور غصہ جا کے شام کو بیوی کو اتارا جائے, یہ مردانگی نہیں ہے. مردانگی کی تعریف نہیں معلوم ابھی, الحمدللہ یہ چیزیں کم ہوتی جا رہی ہیں. مردانگی کی تعریف یہ سمجھی جاتی تھی, ابھی بھی بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ جتنا غصہ کر لے, جتنا غصے کا اظہار کر لے, یعنی طاقت کا اظہار کر رہا ہے نا. غصہ طاقت ہے تو غصہ کر رہا ہے, ضروری نہیں ہے کہ طاقت ہے تبھی غصہ کرے. یہ ایک تو طاقت اور غصے کا کوئی ربط نہیں ہے, یہ بھول جائے. دوسری چیز, طاقت نہیں ہے اس لیے غصہ کر رہا ہے, ورنہ اگر طاقت ہوتی تو غصے کو کنٹرول کر لیتا. غصہ اگر صحیح جگہ پہ ہے کہ جو ایک ڈیفینسو پاور ہے بہت اچھا ہے تو ٹھیک ہے, ورنہ اگر صحیح جگہ پہ نہیں ہے, ایسے ہی ہے گھر میں بلا وجہ بیوی پہ اور آپس میں ایک دوسرے پہ, تو یہ انسان کی کمزوری ہے. غصہ انسان کی کمزوری ہے. انسان جو کرنا چاہ رہا ہے نہیں کر پا رہا ہے تو اس کے ریئیکشن میں اس کو غصہ آتا ہے. تو ہر جگہ غصہ صحیح نہیں ہے, اسی لیے غصے کے خلاف بہت سی روایات ہیں ہمارے یہاں, حتیٰ آیت ہے قرآن مجید میں ہے کہ غصے پہ ضبط کر دینے والوں کے لیے اللہ نے بہت اچھے الفاظ میں یاد کیا ہے. تو غصہ اچھی چیز نہیں ہے. پہلی چیز یہ کہ ہسبینڈ اگر حسن التباعل ہے زوجہ کی طرف سے, وائف کی طرف سے, تو اس کا مطلب ہی نہیں کہ شوہر جائے اور جا کے سب کچھ پھر اپنا غصہ اور بھڑاس اس پہ نکالے گی. نہیں, تم کو تو اچھا برتاؤ کرنا ہی, امام نے تم کو حکم دیا, خوب ٹھیک ہے, لیکن آپ کو یہ حکم نہیں دیا کہ آپ غصہ کیجئے. آپ سے بھی کہا ہے کہ آپ, اسلام نے اس طرح کی باتیں پیش کی ہیں کہ آپ بھی ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کیجئے, اور ائمہ نے خود یہی انجام دیا. لہذا ائمہ کی سیرت ہمارے لیے زیادہ اہم ہے. ایک دوسری چیز, بعض اوقات ایسے حالات معاشرے میں پیش آتے ہیں کہ ہسبینڈ وائف کو حرام کام کی طرف وادار کرتا ہے, یعنی حرام کام کرنے کو زور ڈالتا ہے, جس میں سے بہت زیادہ جو سامنے آتا ہے وہ ہے بے حجابی. کبھی کبھی ہسبینڈ کو ایسا لگتا ہے کہ مثلا ہم جس اسٹیٹس میں رہتے ہیں اور جن ماحول میں رہتے ہیں, اس ماحول میں حجاب بہت زیادہ ساتھ نہیں دے سکتا. لہٰذا اپنی وائف کو زور ڈالتا ہے کہ حجاب اتارو اور مثلا بے حجاب چلو ہمارے ساتھ. خوب, حجاب پہ ایک بات عرض کرتے چلیں اپنی خواتین سے, بہنوں سے اور بچیوں سے, کہ حجاب میں بھی یہ جو چہرے کا کھولنا ہے, یہ چہرے کا کھولنا کب ہے؟ جب آپ نے چہرے پہ میک اپ نہ کیا ہو تو, ایک. دوسرے, کسی فساد کا خطرہ نہ ہو تو. لیکن اگر فساد کا خطرہ ہے اور چہرے پہ آپ نے میک اپ کیا ہے تو ایسی صورت میں چہرہ نہیں کھولنا چاہیے. ہاں, ایسا نہیں کہ چہرہ اب کھولنے کی ایک بات آ گئی ہے تو اب جو بھی ہو جس حال میں بھی ہو بس چہرہ کھولے. ایسے حالات اگر پیدا ہو جائیں تو آپ اپنے چہرے کو بند کریں, اور ضرور واجب ہے فتویٰ ہے بند کرنا, پھر چہرے کا کھولنا جائز نہیں ہے آپ کے لیے. لہذا یہ ہے حجاب. خوب, اب اگر شوہر کہتا ہے کہ مثلا فلاں پروگرام ہے, فلاں جگہ چلنا ہے, اور آپ حجاب میں نہیں, آپ ہمارے ساتھ بغیر حجاب کے چلیں, یہ شوہر کو حق حاصل نہیں.
اگرچہ اس کو ولایت ہے، اللہ نے اختیار دیا ہے، لیکن کسی کو اللہ نے اتنا اختیار، اتنی ولایت نہیں دی ہے کہ جو واجب اور حرام میں دخل اندازی کرے۔ یہاں سے پھر وہ اللہ کی ولایت کی حدود ہے، کوئی واجب حرام کو نہیں روک سکتا۔ حتیٰ ائمہ بھی نہیں ایسا کرتے تھے سوائے اس کے کہ وہ حالات کے حساب سے واجب و حرام کی تبیین کرتے تھے، بیان کرتے تھے کہ یہاں پہ یہ واجب ہے یہ حرام۔ ائمہ بھی جو قانون پروردگار ہے اس سے کبھی بھی ائمہ نے کھلواڑ نہیں کیا، تبدیل بیان کیا کہ اس جگہ پہ موقعیت کے حساب سے یہاں پہ یہ حالات ہے، موقعیت کے حساب سے یہ حالات ہے۔ وہ حالات بیان کرتے تھے کہ اسلام اب یہ چاہتا ہے، لہٰذا شوہر کو حق نہیں حاصل ہے کہ وہ حرام کام کے لیے اپنی زوجہ پہ زور دے، بھائی حسن تم کو چاہیے کہ اچھا سلوک کرو۔ یا ایک جو حالات پیدا ہوتے ہیں کہ صنف نازک، البتہ اب یہ حالات دونوں طرف سے پیدا ہو رہے ہیں، شوہر کی طرف سے یہ کہ صنف نازک ہے لہٰذا اس پہ زور ڈالو، خواتین کی طرف سے بعض اوقات ہوتے ہیں کہ چونکہ صنف نازک ہیں اور چاہنے والے یا مومنین رشتہ داروں کو ان سے ایک ہمدردی ہوتی ہے، اس ہمدردی کا مس یوز کر کے شوہر کے ساتھ زیادتی، یا اگر کورٹ میں جانا ہوا یا پولیس میں جانا ہوا تو وہاں ایک خاص ہمدردی ان کے لیے اس کا غلط استعمال کر کے شوہر کے ساتھ زیادتی کرے۔ ابھی دونوں طرف سے یہ حالات پیش آ رہے ہیں، غلط ہے یہ، البتہ بات ہو چکی ہے کہ یہ باتیں گھر سے باہر نہیں نکلنی چاہیے۔ لہٰذا شوہر اپنی زوجہ پہ حرام کام کے لیے زور نہیں ڈال سکتا ہے۔ حرام کام میں اور دوسری مثالیں، مثلاً روزے کے لیے نہیں منع کر سکتا ہے، مکس گیدرنگ کے لیے زور نہیں ڈال سکتا، ایسا کوئی بھی کام نہیں کر سکتا ہے کہ جس کی وجہ سے ایک واجب ترک ہو یا وہ خاتون حرام میں مبتلا۔ شوہر کی لمٹ سے باہر ہے، زوجہ کو حق حاصل ہے کہ شوہر اگر ان چیزوں پہ منع کرتا ہے یا حرام کے لیے وادار کرتا ہے تو منع کر دے۔ یہاں پہ ہسبینڈ کی اطاعت ضروری نہیں ہے، ہے ہی نہیں اطاعت، ضروری غیر ضروری بھی نہیں، یہاں پہ ہسبینڈ کی اطاعت نہیں ہے، وہ منع کر سکتی ہے، اس کو منع کرنے کا پورا پورا حق ہے اور اختیار۔ لہذا یہاں پہ خود شوہر کے لیے بھی جو آئے شریفہ ہم نے اس سے پہلے جب بات یہ معروضات پیش کیے تھے آپ کی خدمت میں عرض کی تھی، وہی آیت شوہر کے لیے، ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، ہن یعنی وہ خواتین تمہارے لیے لباس ہیں اور تم ان کے لیے لباس ہو۔ تو جس طریقے سے ایک خاتون، ایک عورت اپنے شوہر کے لیے لباس ہے، لباس کی کیا باتیں ہوئی تھیں، عیب کو چھپاتا ہے، جسم کو چھپاتا ہے، پرائیویٹ چیزوں کو چھپاتا ہے اور انسان کو خوبصورت بناتا ہے، حسین۔ تو جس طریقے سے ایک خاتون اور عورت کی طرف سے مرد کے لیے یہ ساری چیزیں ہیں، ویسے ہی مرد کی طرف سے عورت کے لیے ساری چیزیں، مرد کو بھی چاہیے کہ عورت کا لباس بن جائے، اس کے عیب کو چھپا لے۔ اس کے ابھی یہ جب گھر کی باتیں باہر جائیں گی تو عیب نہیں چھپا، پرائیویٹ چیزیں، پرائیویٹ باتیں نہیں چھپی، ہسبینڈ اور وائف کے بیچ میں کوئی دخل ایسے نہیں دے سکتا ہے کہ بلا وجہ آ کے دخل دے۔ لہٰذا یہ دونوں ایک دوسرے کے لیے حجاب ہیں۔ اب ایسی صورت میں شوہر جو کہ اپنی زوجہ کے لیے حجاب ہے، وہ کیسے اس سے کہہ سکتا ہے کہ حرام کام انجام دے، کیسے اس سے کہہ سکتا ہے کہ چلو فلم دیکھنے چلے؟ ظاہر سی بات ہے کہ خود فلم کی بات نہیں ہے، نہیں، چونکہ یہاں پہ عموماً فلم ایسی ہوتی ہے کہ جس میں حرام چیزیں ہوتی ہیں، ورنہ اصل فلم کا حکم کسی نے نہیں کہا ہے کہ جو ہے وہ حرام ہے، ایسی چیزیں یہاں پہ فلم میں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے ان کو حرام کہا جاتا ہے۔ شوہر اپنی وائف پہ یہ پریشر نہیں ڈال سکتا ہے کہ مثلاً میوزک سنو، کوئی بھی حرام کام کا پریشر نہیں ڈال سکتا، اور ایسی صورت میں وہ مومنہ اگر چاہے حرام سے بچنا تو وہ اس کے خلاف آواز اٹھا سکتی ہے کہ نہیں یہ حرام کام ہے، ہم اس حرام کام کو نہیں کریں گے۔ لیکن اگر آپ دیکھیں پریکٹیکل لائف کے اعتبار سے دونوں میں انڈرسٹینڈنگ ہو، یہ یاد رہے کہ یہ لائف پارٹنر، ہسبینڈ وائف دونوں کو یاد رہے کہ وہ دونوں ایک دوسرے کے لائف پارٹنر، لہٰذا پریکٹیکل لائف کے حساب سے دیکھیں کہ یہ لوگ اگر ایک دوسرے کو آپس میں انڈرسٹینڈنگ کے اعتبار سے سمجھانا چاہیں تو دونوں ایک دوسرے کو دیندار بنا سکتے ہیں۔ اگر انہی معاملات کو کہ جن معاملات کو ہم جھگڑے اور اختلاف کی شکل دے دیتے ہیں، اگر انہی معاملات کو ہم اچھے طریقے سے سمجھ بوجھ کے، سمجھا بجھا کے صحیح طریقے سے حل کرنے کی کوشش کریں تو دونوں ایک دوسرے کو، اس لیے کہ بہت سی جگہوں پہ دیکھا گیا ہے کہ یہی لوگ ہیں کہ جو ایک دوسرے کو بے دینی کی طرف لے کے جاتے ہیں، تو دین کی طرف لے کے نہیں جا سکتے۔ اگرچہ یہ بھی مثالیں ہیں کہ بعض اوقات معلوم ہوا کہ مثلا لڑکا بے دین تھا لیکن لڑکی دیندار تھی، تو اس نے دھیرے دھیرے کوشش کی، کام کیا، جو بھی زحمت کی اور اس کا آہستہ آہستہ دین پہ لیا، یا لڑکا دیندار تھا لڑکی بے دین تھی،
تو لڑکے نے آہستہ آہستہ لڑکی کو دین سمجھایا اور پیش کیا اور دھیرے دھیرے آہستہ آہستہ اس کو دین کی طرف لے کے آ گیا۔ تو اگر یہ لوگ آپس میں انڈرسٹینڈنگ سے کام لیں، آپس میں سمجھ بوجھ سے کام لیں، آپس میں ایک دوسرے کو سمجھانے سے سہولیت سے کام لیں، جھگڑا نہیں، پہلے ہی دن مثلاً اگر وہی بات پہلی مرتبہ لڑ کے کہہ دیا، ڈانٹ کے کہہ دیا، تو اس کا اثر دوسرا ہوگا۔ لیکن اسی بات کو اگر لاجک کے ساتھ سمجھایا گیا تو اس کا اثر دوسرا ہوگا۔ لہٰذا یہ ہسبینڈ وائف کے بیچ میں جو رشتہ ہونا چاہیے، یہ لاجک کا رشتہ ہونا چاہیے، یہ منطق کا رشتہ ہونا چاہیے، سمجھ بوجھ کا رشتہ ہونا چاہیے کہ دونوں ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کریں اور اس کے حساب سے اپنی زندگی کے لیے فیصلے لے سکیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ اللهم صل علی محمد وآل محمد۔ اللهم صل علی محمد وآل محمد۔ اللهم صل علی محمد وآل محمد۔ رب اعوذ بک من همزات الشیاطین واعوذ بک رب یحضرون۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ الذی لا یبلغ مدحتہ القائلون ولا یحصی نعمہ العدون ولا یؤدی حقہ المجتہدون۔ اللہم صلی وسلم علی صاحب الدعوة النبویۃ۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ وسولۃ الحیدریۃ۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ والعصمۃ فاطمیۃ۔ والحلم الحسنية۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ وشجاعة الحسينية۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ والعبادة السجادية۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ والآثار الباقرية۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ والمأثر الجعفرية۔ اللهم والعلوم الكاظمية۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ والرضاء الرضوية۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ والجود التقوية۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ والنقابة النقبية۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ والهيبة العسكرية۔ اللهم صل على والغيبة الإلهية۔ اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجه۔ ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين۔ أما بعد، اس دوسرے خطبے میں ایک بار پھر اپنے نفس اور آپ سب کو تقوی پروردگار کی تاکید کرتے ہوئے، اس ہفتے کے مناسبات میں سب سے پہلی مناسبت جمعۃ الوداع کی، جو ماہ مبارک رمضان کا آخری جمعہ ہے، یہ اس بات کی علامت ہے کہ یہ عظیم، مبارک، باکرامت، باشرافت مہینہ یہ ہم سے رخصت ہو رہا ہے۔ اس عظیم مہینے کو کیسے رخصت کرنا ہے، اس کے آداب کو ہم ائمہ سے سمجھیں۔ بعض اوقات ہم کو فالتو چیزوں میں مشغول کر دیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے پھر اثرات یہ مرتب ہوتے ہیں، اس کا ریئیکشن یہ ہوتا ہے کہ جو صحیح چیزیں ان سے ہم دور ہو جاتے ہیں۔ وہ ہم نے اس سے پہلے بھی عرض کیا ہے اور ظاہراً بار بار کہنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن وہ فالتو چیزوں میں وہ نماز ہے جو کہی جاتی ہے، پڑھ دو تو کتنے سال کی نماز ماں، ایسا کچھ ہے نہیں شریعت میں۔ اگر کوئی پڑھتا ہے تو شرعی کام سمجھ کے نہ کرے، اور ظاہر سی بات ہے کہ نماز کی شرعی کام کے علاوہ کوئی اپنی حیثیت ہے نہیں۔ سب سے بہترین چیز ہے کہ آج کے دن ہم بیٹھ کے امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کی الوداع ماہ رمضان کی دعا پڑھیں۔ دعا پڑھنے کا مطلب ترجمے کے ساتھ، تبھی تو سمجھ میں آئے گی نا۔ دعا پڑھیں اور اس میں یہ دیکھیں کہ امام کس طریقے سے ماہ رمضان کو رخصت کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ صحیفہ سجادیہ میں
یہ دعا موجود ہو، اتنی بڑی نہیں ہے کہ آپ کو پڑھنے میں دقت ہو، زیادہ یعنی چھوٹی سی دعا ہے، تو انشاءاللہ آپ اس کو پڑھیں، اور پڑھنے کے بعد پھر دیکھیں کہ کس طریقے سے ماہ مبارک رمضان کو ہم رخصت کر سکتے ہیں۔ دوسری مناسبت کہ جو اس کے بعد عنقریب آنے والی ہے، وہ اس وقت کی بہت عظیم شخصیت، امام راحل، امام امت، امام خمینی علی اللہ مقامہ کی برسی کی تاریخ ہے۔ 4 جون کو امام خمینی کا انتقال ہوا تھا۔ امام خمینی اس صدی کی اور اس زمانے کی وہ عظیم شخصیت ہیں، ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ امام خمینی ایران میں انقلاب لائے، یہ ہماری غلط فہمی ہے۔ امام خمینی وہ عظیم شخصیت ہیں کہ جو پوری دنیا میں انقلاب لائے، وہ انقلاب درواقع جو دکھا ہے وہ ایران میں، لیکن اس ایران کے انقلاب کی وجہ سے پوری دنیا تبدیل ہوئی، پوری دنیا کی پولیٹکس تبدیل ہوئی، اور سب سے بڑی تبدیلی اس میں یہ ہے کہ آج آتنکواد کے خلاف لڑو لڑو نعرے سب لگا رہے ہیں، اور سب سے زیادہ یہ باتیں وہ اب بلند کرتے ہیں، آواز اٹھاتے ہیں جو سب سے بڑے آتنکوادی ہوتے ہیں۔ سب سے زیادہ آپ کو یہ باتیں امریکہ سے سننے میں آئیں گی، اسرائیل سے سننے میں آئیں گی، اور سب سے بڑے آتنکوادی بھی وہی ہیں۔ لہٰذا یہ لوگ صرف بات کرتے ہیں، یہ عمل نہیں کر سکتے، کیونکہ عمل کریں گے تو ان کے اپنے خلاف جائے گا۔ لیکن امام خمینی چونکہ وہ فقیہ، عادل، متدین، دیانتدار، اللہ کے بہترین بندے تھے، ان کے یہاں البتہ یہ کہنا بھی ایک اچھی بات نہیں ہے کہ ان کے یہاں نعوذ باللہ ایسی کوئی پرابلم نہیں تھی کہ مثلا خدا نخواستہ آتنکواد کو سپورٹ ہوتا، لہٰذا امام خمینی نے بہت ہی آزادانہ طریقے سے دنیا کے نظام ظلم کے خلاف آواز اٹھائی، اور امام خمینی کی اس آواز میں اتنا زور، اتنا دم تھا کہ دنیا کا ہر نظام ظلم ہل گیا، لرز گیا، اور ایسا امام خمینی نے اس کو ہلایا کہ آج تک ہل رہا ہے۔ امام خمینی اپنا کام کر کے اس دنیا سے رخصت ہو گئے، لیکن امام خمینی کا کام باقی ہے۔ انسان اپنے جسم سے باقی نہیں ہوتا ہے، انسان اپنے افکار سے باقی ہوتا ہے، انسان اپنے کردار سے باقی ہوتا ہے، انسان جو بھی ایکٹیویٹیز انجام دیتا ہے اس سے باقی ہوتا ہے۔ امام خمینی بعنوان جسم اس دنیا سے رخصت ہو گئے، وہ اتنی کہہ سکتے ہیں دنیا سے رخصت ہو گئے، اس کے آگے نہیں کہہ سکتے، حق بھی نہیں کہنے کا، اس دنیا سے بعنوان جسم رخصت ہو گئے، لیکن خمینی بعنوان کردار آج بھی زندہ ہے، خمینی بعنوان افکار آج بھی زندہ ہے، خمینی اپنے مشن کے اعتبار سے آج بھی زندہ ہے۔ اتنا عظیم کارنامہ جو ہمارے سامنے آیا ہے کہ ایک خمینی کی آواز پہ پورا باطل سسٹم چرمرا گیا، ٹوٹ گیا، لہذا آج ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس خمینیت کو سمجھنے کی کوشش کریں، اس کی تہوں میں جا کے دیکھیں وہ کون سی ایسی چیز تھی دنیا جس چیزوں کی بنیاد پہ اپنے آپ کو سپر پاور بناتی تھی، ان چیزوں کو امام خمینی نے لات ماری، اور اس کے بعد جتنے سپر پاور تھے سب پہ امام خمینی بھاری تھے، سب پہ حاوی تھے، وہ کون سی ایسی چیز تھی خمینی کے اندر؟ خمینی دوستوں میں بھی زندہ ہیں، دشمنوں میں بھی زندہ ہیں۔ نے بات عرض کی آپ کے بیچ میں، سعودیہ میں بہت زیادہ مخالفت ہوتی امام خمینی کی، خوب اگر زندہ ہے تبھی تو مخالفت ہوتی ہے، مردوں کی تھوڑی کوئی مخالفت کرتا ہے، تو سعودیہ میں آج بھی زندہ ہے امام خمینی، صرف ایران میں نہیں زندہ ہے، صرف ہندوستان میں نہیں زندہ ہے، امریکہ میں آج بھی زندہ ہے، اسرائیل میں آج بھی زندہ ہے، تو صرف دوستوں میں نہیں زندہ ہے، دشمنوں میں بھی زندہ ہے، یہ اور بات ہے کہ نوعیت الگ، طریقہ الگ۔ لہٰذا ظاہر سی بات ہے خطبے میں بہت تفصیلی بات نہیں ہو سکتی ہے، لیکن یہ بنیادی اور بہت بیسک بات ہے، کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے، لیکن یہ ضروری ہے ہمارے لیے کہ ہم لوگ امام خمینی کی شخصیت کو پہچانیں، واقعی پہچانیں، اس لیے کہ ہمارے علماء اور بالخصوص اس قسم کے علماء یہ ذریعہ اور وسیلہ ہیں ہمارے اور امام کے بیچ کے، ہمارے اندر اتنی بہت زیادہ صلاحیت نہیں ہے کہ ہم جا کے باقاعدہ امام کو سمجھ سکیں، لہٰذا ہمارے یہاں جو سب سے بہتر ہے اس نے امام کو کیا سمجھا، اس لیے شہید صدر کا وہ جملہ امام خمینی کے بارے میں بار بار ذکر کیا جاتا ہے کہ خمینی میں اس طریقے سے تم مکس ہو جاؤ، زوبو اس طریقے سے مکس ہو جاؤ جیسے خمینی اسلام میں مکس ہوئے۔ آج اگر کسی کو زندہ اور واقعی اسلام سمجھنا ہے تو اسے چاہیے کہ خمینی کو سمجھے، تاکہ وہ آج کے حقیقی اور واقعی اسلام کو سمجھ سکے۔ تیسری مناسبت، انشاءاللہ
اگلے ہفتے عید سعید فطر ہے. خب عید کے اپنے آداب ہیں, عید کے اپنے ضروریات ہیں, بہت ساری چیزیں ہیں. عید ایک اجتماعی تہوار ہے, لہٰذا اس اعتبار سے ہم خوشی بنائیں کہ خوشی بھی ہماری انفرادی نہ ہو, اجتماعی, اس فلسفے کو باقی رکھیں. ایک یعنی کیا مطلب, یعنی ایسا نہ ہو کہ ہماری خوشی سے کسی کی دل آزاری ہو, کوئی احساس کمتری میں مبتلا ہو, اتنا ہم اپنے اوپر کنٹرول کریں, ایک چیز. دوسری چیز, عید کے دن فطرہ, خوب یہ مسائل, فطرہ ہر انسان جو بھی کچھ کھاتا ہے, یہ بات ہر سال کہی جاتی ہے کہ فطرے کے لیے کوئی فگر ہم نہیں بیان کرتے ہیں, اور ہمیں ایسا لگتا ہے کہ بیان نہیں کر سکتے, کیونکہ ہر انسان کوئی گیہوں کھاتا ہے, اس کی غالب غذا جو ہے زیادہ جو کھاتا ہے, کوئی چاول کھاتا ہے. البتہ جب بعض اوقات لوگ برادران آتے ہیں پوچھنے, اور خود ان سے جو بات ہوئی تو معلوم ہوا ہے کہ جو لوگ کھاتے ہیں, مثلا کوئی آدمی زیادہ چاول کھاتا ہے, اس کے چاول کا ریٹ الگ ہے, ایک دوسرا آدمی ہے وہ گیہوں کھاتا ہے, اس کا الگ ہے ریٹ, خود چاول کے ریٹ میں ڈفرینس. ویسا اگر ہم ایک مقدار معین کر کے بتا دیں کہ فطرہ اتنا ہے, تو شاید سب کے لیے بہت مناسب نہ, جو آدمی صرف گیہوں کھاتا ہے ابھی اس حساب سے ہم بتائیں گے تو چاول والے کے لیے کم ہوگا, جو چاول زیادہ کھاتا ہے اس کے حساب سے بتائیں گے تو گیہوں والے کے لیے بہت زیادہ ہو جائے گا. لہٰذا جو بھی آپ کھاتے ہیں اس کے حساب سے پر ہیڈ 3 کلو, جتنے بھی گھر میں ممبر ہیں, چاہے وہ چھوٹا بچہ ہی کیوں نہ ہو, بالغ نہ بالغ, ایک دن کا جو بھی ہو, ہر ممبر کے عنوان سے 3 کلو جو بھی کھاتے ہوں گیہوں چاول, اس کی قیمت, یا وہ ظاہر سی بات ہے کہ گیہوں چاول تو آج کے زمانے میں کوئی نہیں نکالتا, لیکن جو اس کی قیمت ہے وہ آپ نکال سکتے ہیں جتنے ممبر ہیں اس کے حساب سے. مثلا اگر گھر میں 4 ممبر ہیں تو پھر کتنے, 12 کلو کی قیمت نکلے گی, 2 ممبر ہیں تو 6 کلو کی قیمت نکلے گی, جو بھی اس کی قیمت ہو, یہ فطرے کے عنوان سے نکالیں. فطرے کے لیے ہے کہ چاند رات جیسے ہی چاند نکلے, بشرطے کہ معلوم بھی ہو جائے, فطرہ واجب ہو گیا, فوراً نکال دیں. وہ اگر آپ کو دیر میں اطلاع ملتی ہے تو جیسے ہی اطلاع ملے فطرہ واجب ہوتا ہے, نکال لیں, پھر اس کا ٹائم نماز عید تک ہے, اور اگر نہیں پڑھتے ہیں تو زوال تک. یہ فقہی مسائل ہیں, اس سے پہلے ہی بیان ہو چکے ہیں. یہاں پہ غور کرنے کی ضرورت یہ ہے کہ اللہ نے جو حکم دیا ہے کہ نکالیں, اور نکال کے مستحق تک پہنچائیں, ایسی صورت میں جب ہم کو معلوم ہے کہ عید کا فطرہ ہمیں نکال کے مستحق تک پہنچانا ہے, تو ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم پہلے سے ہی اپنے ذہن میں کسی مستحق کو ڈھونڈ کے رکھیں. پہلے سے اللہ نے نہیں نکلوایا, پہلے سے نکال کے بھیج دیتا اور شاید وہ کسی اور چیز میں خرچ کر لیتا. اللہ چاہتا ہے کہ عید میں خرچ ہو جائے اس کے لیے, تو اب اگر ہم لیٹ کر کے اس کو دیں گے تو وہ فلسفہ ختم ہو جائے گا, اس لیے کہا نا اسی دن نکال. لہذا پہلے سے ہم, اس کا مطلب یہ کہ عید کے فلسفے میں صرف یہ نہیں ہے کہ ہم صرف اپنی خوشی میں, ابھی ہوتا ہے شب عید یا عید میں آدمی پریشان ہے مارکیٹ میں یہ وہ, اتنا اپنی خوشی اور کپڑے ان چیزوں میں انسان بزی ہو جاتا ہے کہ دوسرے کے لیے سوچ نہیں پاتا. اللہ چاہتا ہے کہ نہیں, صرف خود کو مت سوچو, دوسرے کے لیے بھی سوچو. لہذا پہلے سے ذہن میں رکھیں کس کو دینا ہے, جیسے ہی چاند ڈکلیئر ہو فوراً نکالیں, اور نکال کے اس کو دے کے آئیں. مسئلہ یہاں تک ہے کہ آپ نہیں روک سکتے فطرہ, حتیٰ اس صورت میں روک سکتے ہیں کہ جب کسی خاص فقیر کو دینا ہے کسی خاص وجہ سے, اور فوراً اس وقت تک نہیں پہنچ سکتے تو اس کے لیے روک سکتے ہیں, ورنہ نہیں روک سکتے. ایسی صورت میں ہم کو اس فقیر کو, فقیر یہاں پہ وہ بھیک منگے نہیں ہیں, یہ بات واضح ہو چکی ہے. فقیر کسے کہتے ہیں کہ جو اپنے پورے سال کا خرچ نہیں رکھتا ہو, یا کوئی ایسا ذریعہ نہیں رکھتا ہو جس سے سال کا خرچ چلے. مثلا جاب کرتے ہیں جو لوگ, تو ان کو سیلری ملتی ہے, تو پورے سال کا خرچ نہیں ہے لیکن ہر مہینے سیلری کے حساب سے پورا سال ان کا چلے گا, لہٰذا وہ فقیر نہیں ہے. وہ فقیر ہیں جن کے پاس پورے سال کا خرچ نہیں. اور اگر عید کے فطرے کے بہانے ہم نے اپنے خاندان, یہ ممکن نہیں ہے کہ ہماری فیملی میں, خاندان میں, محلے میں, علاقے میں کوئی فقیر ہی نہ ہو, اللہ کرے کہ ایسے ہی ہو, قوم ایسی بن جائے, لیکن فی الحال ابھی ممکن نہیں ہے, یہ نہیں کوئی کہہ سکتا کہ ہم کو نہیں ملا. لیکن اس فطرے کے بہانے اگر آپ نے کسی فقیر کو ڈھونڈ لیا اور اس کے حالات معلوم ہو گئے, تو شاید دل نرم ہو اور سال کے دوسرے موقعوں پہ بھی آپ اس کو پوچھیں. تو اللہ چاہتا ہے کہ فقیر تک پہنچیں ہم, فقیر کو پہچانیں,
فقیر کی ہیلپ کریں, البتہ یہ فقیر سے وہ لفظ نہیں ہے کہ توہین مقصد ہو, ایک عنوان جو اس کی حالت ہے, اور ظاہر ہے کسی کے لیے کہا بھی نہیں جا رہا ہے کہ وہ توہین کے حالات پیدا ہو, اس کو پہچانیں, اس تک پہنچیں تاکہ بعد میں بھی ہم اس کی ہیلپ کرتے رہیں. لہٰذا کوشش کریں, پوری کوشش کریں کہ خود اپنے حالات میں سے باہر نکلیں. عید ہے, ہمیں یہ لینا ہے, ہمیں وہ لینا ہے, باہر نکلیں, تھوڑا سا دوسرے کے لیے بھی سوچیں, صرف ایک شخص کے لیے, کیونکہ ایک ہی کو تو دینا نا فطرہ, اس کو ڈھونڈیں اور جا کے پہنچائیں اس کو, تاکہ آپ کی جتنی اگر خوشی نہ منا سکے تو ایسا بھی نہ ہو کہ اس کی عید کے دن مثلا فاقے ہوں یا جو خوشی کا حق ہے وہ نہ منا سکے. یہ اس جہت سے خود عید کو ہم لوگ پہچانے اور سمجھنے کی کوشش کریں اور اس پہ عمل کرنے کی کوشش کریں. اور آخری گفتگو مناسبات کی کہ آج کا دن جسے ہم جمعۃ الوداع کہتے ہیں, اس جمعۃ الوداع کے ساتھ ساتھ یہ یوم قدس بھی ہے. یوم قدس یعنی بیت المقدس کی آزادی کی آواز کا دن, اور نہ یہ کہ صرف بیت المقدس, دنیا کے ہر مظلوم کی حمایت کا دن اور ہر ظالم کی مخالفت کا دن. اس کے لیے بھی ہمت چاہیے ہے, نامرد اس کام کو نہیں کر پائیں گے, اس کے لیے مردانگی چاہیے, شجاعت چاہیے. جو لوگ شجاع ہوں گے وہ یہ آواز اٹھائیں گے, ورنہ تو لوگ ڈرتے ہیں. ابھی دیکھیں نا کتنے ممالک ہیں, یہ سب ڈرتے ہیں اسرائیل سے. ایک ایران ہے کہ جو اسرائیل کے مقابلے میں ہے, تو معلوم ہوا کہ وہی ایک مرد ہے, باقی سب نامرد ہیں. حالات کے حساب سے اسرائیل کے جرائم کسی سے پوشیدہ نہیں ہیں. لہذا بیت المقدس, بیت المقدس اگر ہر اعتبار سے چھوڑ دیں تو ہماری مذہبی جگہ ہے, قبلہ اول ہے, مقدس سرزمین ہے ہمارے لیے, انبیاء کی سرزمین ہے. اور اس سے ہٹ کے مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے, اس سے ہٹ کے اسرائیل دنیا کے ظلم کا مرکز ہے, سینٹر ہے. یعنی بہت سارے, یہ چونکہ یہ پوائنٹس وہ ہیں جن پہ اس سے پہلے گفتگو ہو چکی اس لیے وضاحت نہیں کرے. لہذا اگر ہم بیت المقدس کی آزادی اور روز قدس میں آواز اٹھاتے ہیں تو یہ آواز ہماری وہ آواز ہے کہ جو پوری دنیا کے آتنکواد کے خلاف. ابھی ہم میں سے کون ہے جو یہ نہیں چاہتا ہے کہ دنیا سے آتنکواد ختم ہو جائے؟ خالی چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا ہے. آپ چاہیں کہ آپ مالدار ہو جائیں اور گھر میں بیٹھے رہیں, ہو جائیں گے؟ نہیں ہوں گے. محنت کرنی پڑے گی, کام کرنا پڑے گا. اسی طریقے سے دنیا کو اگر چاہتے ہیں کہ آتنکواد سے خالی ہو جائے تو چاہنے سے کچھ نہیں ہونے والا. کوشش کریں, کوشش کریں. اور چاہنے کا اظہار تو وہ بھی کرتے ہیں جو خود بھی آتنکوادی ہوتے ہیں, جیسے اسرائیل, جیسے امریکہ. لہذا آج ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم روز قدس کے عنوان سے بیت المقدس کی حمایت میں, فلسطین کی حمایت میں, اور اسرائیل اور امریکہ اور برٹش کی مخالفت میں, یا اس طرح کے جو بھی ظالمین ہیں ان کے مقابلے میں اپنی آواز اٹھائیں, تاکہ روز محشر امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کو منہ دکھا سکیں. امام کی وصیت یاد ہے نا, مظلوم کے حامی بن جاؤ ظالم کے مقابلے میں. خوب اگر روز محشر ہم سے پوچھ لیا, ہم نے تم سے کہا تھا تم نے کس ظالم کی مخالفت کی اور کس مظلوم کی حمایت کی, کیا جواب دیں گے؟ بخشش بھی دونوں سے کروانی, شفاعت بھی دونوں سے کروانی ہے, ابھی کیا منہ دکھائیں گے؟ مولا ہاں وہ ہماری پارٹی والے نہیں کرے اس لیے ہم نے نہیں کیا, یہ جواب چلے گا وہاں پہ؟ آیا یہ جواب قابل قبول ہے؟ نہیں. ہم نے تم سے کہا تھا معاملہ ہمارے تمہارے بیچ کا ہے, لہذا روز محشر ہم امام کو اپنا منہ دکھا سکیں. عزیزان محترم, فلسطین کے حالات دن بدن بدتر ہوتے جا رہے ہیں, چھوٹے چھوٹے بچوں پہ ظلم ہو رہا ہے, ہم کب تک بے حس بنے بیٹھے رہیں گے؟ کہاں گئی ہمارے ائمہ کی تعلیمات؟ آیا ائمہ ایسے حالات میں خاموش رہتے تھے؟ ائمہ ایسے حالات میں ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھتے تھے؟ ہم ایک دن نکل رہے ہیں, لیکن ائمہ جب تک حالات تبدیل نہیں ہو جاتے تھے پوری کوشش کرتے تھے کہ حالات میں سدھار پیدا کیا جائے. یہ ایک دن بھی نکلنے کے بعد ہماری ذمہ داری ختم نہیں ہوتی ہے. انسانی فرائض ہیں ہمارے, اخلاقی فرائض ہیں, مذہبی فرائض ہیں.
مقام معظم رہبری اس فلسطین کے مسئلے کے لیے بہت اچھی بات, بہت سارے اقوال ہیں, یہ ایک قول ہم آپ کی خدمت میں عرض کرتے ہیں, بہت اچھی بات پیش کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ فلسطینی مٹی کا ایک ایک بالشت, جو فلسطین کی سرزمین ہے اس کا ایک ایک بالشت حصہ, ایک ایک بالشت اس کی زمین, اس کی جگہ, تمام مسلمانوں کے گھر کا ایک ایک بالشت ہے. آپ کے گھر میں کوئی آ کے قبضہ کرے بھی کیا کریں گے, بیٹھے رہیں گے, امام آئیں گے تو دیکھ لیں گے, چھوڑو, یہ سب کہنے کی بات ہے, نوٹنکی ہے. جو لوگ کہتے بھی ہیں کہ امام آئیں گے دیکھ لیں گے, جب ان کے اپنے اوپر مسائل آتے ہیں تو سب نکلتے ہیں تل ملا کے, جیسے چیٹی اپنے بل سے نکلتی ہے پانی ڈالو, تو جھوٹ بولتے ہیں لوگ, جھوٹے ہیں, اصلا ان کی دھوکے مت آئیے, فریب کار ہیں, جھوٹے ہیں, دھوکے باز ہیں, ورنہ اپنے مسائل میں سب کھڑے ہوتے ہیں. امام کے نام پہ لوگوں کو گمراہ کرنے والے, ایسا کچھ نہیں ہے, یہ ہماری ذمہ داری ہے, امام نے ہم کو حکم دیا. فلسطین کی مٹی کا ایک ایک بالشت, مسلمانوں کے گھروں کا ایک ایک بالشت ہے. فلسطینی حاکمیت کے علاوہ کوئی بھی دوسری حکومت, مسلمانوں کے علاوہ کوئی بھی دوسری حکومت وہاں پہ اگر قائم ہو تو وہ غاصب حکومت ہے, اس لیے کہ ان کا ملک ہے. کسی کی ہمت ہے کہ جا کے, برٹش نے ان کے ساتھ حمایت کی, پوری تاریخ ہے, ہم نے کسی موقع پہ یہاں پہ عرض کی ہے, یہودیوں کے پاس کوئی ملک نہیں تھا, لہٰذا فلسطین کا انتخاب کیا گیا, پاس ہوا, برٹش نے سپورٹ, برٹش کو اتنی ہمدردی ہے یہودیوں سے تو اپنے ملک دے دے, اپنے ملک کا ایک حصہ دے دے, امریکہ کو ہمدردی, اپنا ملک دے دے. مسئلہ یہ ہے کہ آج پوری دنیا کے ہیومن رائٹس, یو این جتنے ہیں سب خاموش ہیں اس ظلم پہ, اسرائیل ظلم کر رہا ہے, سب کو چاہیے کہ اسرائیل کے خلاف آواز اٹھائیں, اور اگر نہیں آواز اٹھا رہے ہیں تو یہ فریب کار ہیں, یہ اپنی ذمہ داری کو نہیں انجام دے رہے ہیں, چاہے وہ ہیومن ہو چاہے ہیومن نہیں, کیوں یہ ہیومن رائٹ والوں کو ان کو صحیح چیز دکھائی نہیں دیتی. ان چیزوں میں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ان کی آواز نہیں اٹھتی ہے. سب سے بڑا مسئلہ اس میں فلسطین کا مسئلہ, کتنا ہیومن رائٹ والے بولتے ہیں, کتنا جا کے ہیومن رائٹ والوں نے کہا کہ بے گناہوں کو قتل نہ کرو, بچوں کو پریشان نہ کرو, پوری دنیا میں بچوں کے لیے, عورتوں کے لیے اتنی ساری ہمدردی ہے, فلسطین کے عورتوں بچوں کے لیے ہمدردی کیوں نہیں؟ انسان نہیں ہے وہ, ان کے حقوق نہیں ہیں, ان کو زندہ رہنے کا حق نہیں ہے, ان کو اپنے گھر میں رہنے کا حق نہیں. آج وہ لوگ اپنے ملک کو چھوڑ کے باہر ریفیوجی کی حیثیت سے ٹینٹ میں, خیموں میں زندگی گزار رہے ہیں, اور ان کے گھر میں جا کے دوسرے لوگ عیش کر رہے ہیں جو غاصب ہیں. یہ حالات کسی کو نظر نہیں آتے یا سمجھ میں نہیں آتے. لہذا رائے بار کہتے ہیں کہ کسی اور کو وہاں پہ حکومت کرنے کا حق نہیں ہے, جو بھی حکومت ہے غاصب حکومت ہے. غاصب کے لیے کیا ہے, اس کو نکال باہر کیا جائے. ہمارا موقف بھی وہی ہے رائے بار کہتے ہیں, اور یقیناً ہم سب اپنے رائے بار کے ساتھ ہیں. رائے بار کہتے ہیں کہ ہمارا موقف, ہماری نظر بھی وہی ہے جو امام راحل حضرت امام خمینی نے فرمایا تھا. کیا فرمایا تھا؟ اسرائیل کو صفحہ ہستی سے مٹ جانا چاہیے. یہ کوئی جذباتی جملہ نہیں ہے, بعض اوقات لوگ اس کو غلط طریقے سے پیش کرتے ہیں, نہیں, یہ بہت خوبصورت جملہ. دنیا کو اگر ظلم سے پاک کرنا ہے, آتنکواد سے پاک کرنا ہے, دنیا میں امن و انصاف کو لانا ہے, تو بغیر اسرائیل کی دنیا سوچنی پڑے گی. جب تک اسرائیل کا وجود اس دنیا میں رہے گا, آتنکواد ختم نہیں ہو سکتا. اسرائیل کو اس دنیا سے مٹانے کے بعد ہی دنیا میں آپ سکون کے خواب کو دیکھ سکتے ہیں. ہمارا مسئلہ یہودیوں سے نفرت و دشمنی نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ مسلمانوں کا گھر غصب کیا گیا ہے, ہمیں ہمارا حق دے دو, باقی تم جہاں رہ رہے جیسے رہ رہتے رہو. یہ دھوکے سے, فریب کاری سے, بہانے سے یہودیوں کو لا کے بسایا گیا دھیرے دھیرے, پھر حالات خراب کیے گئے, پھر ان کو مسلمانوں کو گھر سے نکالا گیا, اور پھر اس کے بعد یکبارگی 48 میں اسرائیل حکومت ڈکلیئر کر دی گئی. کیوں ایسا کیا گیا؟ کون ایسا کر سکتا ہے کہ کسی دوسرے کے گھر میں گھس جائے اور جانے کے بعد آہستہ آہستہ مہمان بن کے جا, اس کے بعد جا کے قبضہ کر لو, ان کو باہر نکال دے, اور پھر بعد میں کہا یہ صلح کر لیتے ہیں. آپ کے گھر میں مثلا دو روم ہیں, ایک روم ہم لے لیتے ہیں, ایک آپ لے لیتے ہیں, یہ صلح ہوئی؟ ہم اپنے گھر کا ایک روم کسی کو دینے کو تیار نہیں ہیں, اور فلسطین سے چاہتے ہیں کہ اپنا ملک آدھا کسی کو دے دے. کیسی ناانصافی ہے. آئیے, خوب, رہبر کی گفتگو ہوئی ہے, رہبر کی نظر میں یوم القدس کے جو اہم اہداف ہیں, وقت ختم ہو رہا ہے, بہت جلدی سے ہم یہ صرف پڑھ دیں کہ قدس مظلوموں کی حمایت اور ظالموں کے خلاف کھڑے ہو جانے کا دن ہے.
دنیا کے جغرافیائی نقشے سے فلسطین کا نام ختم کرنے والے اور فلسطین کے مسئلے کو بھول جانے میں رکاوٹ پیدا کرنے کا دن ہے قدس، ایسا دن کہ جب فلسطین عوام کو یہ احساس ہوتا ہے کہ دوسری اقوام، دوسرے لوگ بھی اس کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، ان کو احساس ہونا چاہیے کہ ہم ان کی حمایت کر رہے ہیں، امت مسلمہ کی رگوں میں خون کے پھونک دینے کا نہ دن ہے قدس، ایسا دن کہ جب مسلمان اقوام اپنے سربراہوں کی، چونکہ مسلمانوں کے ساتھ نہایت یہ ان کی بدبختی ہے کہ ان کے جو سربراہ ہیں مسلمان ممالک کے حکمران ہیں، اس میں سے اکثر ابھی اس وقت اسرائیل کے غلام، لہذا جو باتیں وہ کہنا چاہتے ہیں تو یہ سربراہ نہیں کہتے ہیں، جو کہنی چاہیے نہیں کہتے، لہذا یہ ایسا دن ہے کہ جس دن مسلمان اقوام اپنے سربراہوں کے بیچ سے ہٹا دیں اور اپنی بات کو ڈائریکٹ دوسروں کے کانوں تک پہنچائیں، نکلے روڈ پہ اپنی بات کو پیش کریں تاکہ یہ بات دوسروں تک پہنچ سکے، ان کے جو سربراہ غلام بنے بیٹھے ہیں وہ بیچ میں نہ آنے پائیں، لہذا ہم سب انشاءاللہ اس ظلم کی مخالفت میں، مظلوم کی حمایت میں اس بات کا اعلان کریں گے کہ ہم امام علی کی وصیت پہ عمل کر رہے ہیں تاکہ روز محشر امام علی کے سامنے سرخرو ہو سکے۔ آئیے آخر میں بارگاہ پروردگار میں دعا کرتے ہیں، پالنے والے ہم سب کو اعمال صالحہ کی توفیق عنایت فرمائے، بار الہ اعمال قبیحہ سے محفوظ رکھے، پالنے والے ہمارے گناہوں کو بخش دے، بار الہ ہمارے مرحومین کو بخش دے، پالنے والے اسلام و مسلمین کی حفاظت فرمائے، بار الہ دشمنان اسلام کو نیست و نابود کر دے، بار الہ ہمارے علماء کا سایہ ہمارے سروں پہ باقی رکھے، بار الہ رہبر و مراجع کو طول عمر عنایت فرمائے، بار الہ ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرمائے، ہمیں ان کے اعوان و انصار میں شریک ہونے کی توفیق عنایت فرمائے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔